تینوں چیزوں کو مکس کر لینا ہم نے, اور اس میں اب ہم ایک چیز شامل کریں گے, کچا دودھ. اگر آپ کے پاس بوائل ملک ہو تب بھی آپ نے پریشان نہیں ہونا, آپ کے پاس ڈبے والا ہو تب بھی نہیں, اگر ڈرائی ملک ہے تب بھی نہیں, ایک چمچ میں لینا. آپ دیکھیں یہ بلیچ کی طرح پھول گئی ہے, آپ نے اس کی پریشانی نہیں لینی, کیونکہ میں خود بھی اس کو اس لیے بنا رہی ہوں کہ میں اپنے چہرے پر اپلائی کروں گی, جبکہ بوائز کے لیے, بٹ مجھے جو ہے وہ ضرورت تھی تو میں اس کو خود بھی اپلائی کروں گی. ٹھیک ہو گیا جی. اب تمام چیزوں کو اچھی طرح سے ہم نے مکس کر لینا. مکس کرنے کے بعد ہم اس میں لاسٹ میں ملائیں گے تقریباً 5 قطرے ہائیڈروجن پیروکسائڈ. یہ آپشنل ہے, یہ آپشنل ہے, اگر نہیں آپ ملانا چاہتے تو آپ نہیں ملائیں, بٹ یہ دیکھیں کہ اگر میں یہ سب ملا کے آپ کو اپنے ہاتھ پہ بھی کلکس کر کے دکھاؤں گی اور میں اسے اپنے چہرے پر بھی اپلائی کروں گی, تو لہٰذا اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ اللہ معافی دے اس سے کچھ ہو جائے گا, اتنے سے کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہو گیا, یہ کہ اسکن کے ڈیڈ سیلس نکل جائیں گے اور آپ کی اسکن فوری طور پہ گلو کرے گی. ٹھیک ہو گیا, دیکھیں جی تمام مکس کر لینے کے بعد یہ بالکل بلیچ کریم کی طرح تیار ہو گئی ہے. اب اسے آپ نے اپنے چہرے پر اپلائی کرنا ہے. بے فکر ہے, اگر یہ میرے چہرے پر الحمد للہ سوٹ کر سکتی ہے تو یہ بوائز کے چہرے کو بھی بہت اچھا چمکائے گی. سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ بوائز بلیچ کریم استعمال کرنے کے بڑے شوقین ہوتا ہے, لیکن ان سے ان کے بال گولڈن ہو جاتے ہیں. یہ 100% بلیچ کریم ہے, لیکن اس سے آپ کے بال گولڈن نہیں ہوں گے. آپ اس سے بے فکر ہو کے بوائز اپنے چہرے پر اپلائی کریے, جسم کے کسی بھی حصے پر اپلائی کریے, اس سے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. یہاں ایک آپشن یہ ہے کہ اگر آپ میدا نہیں استعمال کرنا چاہتے تو آپ چاول کا آٹا استعمال کر سکتے ہیں, آپ بیسن بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اس سے اگر آپ بلیچ والی لک نہیں آتی. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے استعمال سے آپ کے چہرے کے رنکلز یعنی جھریاں وہ بھی ختم ہوں گی. یہ میں جب یہ ڈرائی ہو جائے گا آپ کو دکھاؤں گی, بلکہ آپ خود فیل کریں گے آپ کی اسکن ایک دم سے ٹائٹ ہو جائے گی اور واش کرنے کے بعد بہت برائٹ ہو جائے گی. تو اس سے آپ کو بتائیں گے کہ اس کی وائٹنگ کتنی دیر رہے گی اور کیا صورت حال ہے سب. اب اس کو آپ نے چھوڑنا ہے 20 منٹس کے لیے چہرے کے اوپر, ہاتھوں پہ بھی لگائے تو 20 منٹ کے لیے چھوڑ دیجیے. 20 منٹ کے بعد جو ہے آپ دیکھیں کہ اس کی صورت حال کچھ یوں ہو گئی ہے, میرا چہرہ بھی کافی جو ہے وہ ڈرائی ہو چکا ہے, ٹائٹ ہو چکا ہے. تو یہ دیکھیں کہ یہ بالکل ایک دم سے ڈرائی ہے. اب میں اس کو واش کر کے پہلے آپ کو گیلے ہاتھوں کا ریزلٹ دکھاؤں. فرینڈ سب سے پہلے آپ دیکھ لیجیے کہ میں اپنے ہینڈ میں جسٹ واش کر کے آئی ہوں اور اس کا ریزلٹ آپ کے سامنے, ذرا غور سے دیکھیے گا. اور اس کے بعد میں اس کو جو ہے وہ ڈرائی کر لوں گی, ڈرائی کرنے کے بعد بھی آپ کو اس کا ریزلٹ دکھائیں گے. کچھ لوگوں کا ماننا یہ ہوتا ہے کہ گیلے ہاتھوں پہ تو دیکھ ہی جاتا ہے اور کچھ کا یہ کہ خشک ہاتھوں پہ تو دیکھ ہی جاتا ہے, لہٰذا ہم آپ کو دونوں طرح سے دکھا دیتے ہیں. اور یہ تقریباً 5 منٹ کے بعد میں اپنے ہاتھ ڈرائی کر لیے ہیں, تو یہ ریزلٹ ایک دفعہ کے استعمال سے آپ کے سامنے ہے. 100% ریزلٹ اسی کو بولتے ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ آپ اسے 10 دن اگر روزانہ دوہرا لیتے ہیں جسٹ فور 10 ڈیز, تو آپ کو میرا خیال ہے 2 ماہ تک اس کو دوہرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور اگر آپ اپنی خوبصورتی کو اسی طرح سے مینٹین رکھنا چاہتے ہیں کہ بال بھی گولڈن نہیں ہو, تو بوائز اس کو آپ 1 ہفتہ دوہرا لینے کے بعد ہر ہفتے میں 1 بار دوہرا لیجیے, اور آپ ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے دعائیں دیں گے کہ بنا کسی سائڈ افیکٹ کے آپ کا چہرہ ایک دم سے گلو کرے گا, برائٹ ہو جائے گا, سافٹ اسموتھ ہو جائے گا. بہت زبردست ٹپ ہے, اس کو لازمی استعمال کریے اور مجھے دعائیں دیجیے. تو باتیں ہماری بہت ساری ہو چکی ہیں, ویڈیو ہم نے بہت بڑی بنا لی ہے آپ لوگوں کے منع کرنے کے باوجود. تو فائنلی ہمیں چلنا ہے اپنے آج کے لیسن میں. آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے, تو کسی مسلمان کو ایسی جگہ ذلیل کرے گا جہاں اس کی عزت کی جاتی ہو, تو اللہ اسے ایسی جگہ ذلیل کرے گا جہاں اسے اللہ کی مدد کی ضرورت ہو. امید کرتی ہوں اس سبق سے آپ نے سبق سیکھ لیا ہوگا اور آپ اس پہ عمل بھی ضرور کریں گے, اور ایسے کاموں سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے رکھے اور ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, اور ساتھ میں چلتے بتاتے چلو کہ پہلے ہم گرلز کی ویڈیو میں بتاتے ہیں کہ اسے بوائز بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اب بتاتے چلیں کہ اسے گرلز بھی استعمال کر سکتے ہیں. بٹ سینسٹیو اسکن والی اس کو بالکل استعمال مت کریں, کیونکہ بوائز کی اسکن لڑکیوں کی اسکن کے مقابلے میں ذرا مطلب اچھی ہوتی ہے, بیسٹ ہوتی ہے, ان کا ایسا ہماری طرح کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے اسکن کو. ٹھیک ہے, وہ آرام سے اپلائی کر سکتے ہیں, بوائز پریشان نہیں ہونا. 7 دن ریگولر کر لیجیے, اس کے بعد ہر ہفتے میں 1 بار دوہرا لیجیے اور چمک لیجیے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے